بس میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں. دعا کرو کہ پروردگار عالم میرے خواجہ کے براتی کو اللہ تعالیٰ بلند فرمائے اور اس مشن کو اللہ تعالیٰ دین دنی رات چونی ترقی اور برکت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. محترم جناب حضرت علامہ قاضی ابو اللہ صاحب کے بعد پاکستان سے تشریف آئے محترم جناب شیخ محمد فاضل صاحب اپنے پر رات میں تشریف لاندے ہیں اور اپنا نگرانے عقیدہ پیش کر دے ہیں. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شمع رسالت کے پروانوں, غوث زماں کے دیوانوں, نہ تو پڑھتا ہوں مجھے میرا عشق ہے لیکن آج آپ کو وہ بات بتانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں جو میں نے محسوس کیا ہے, جو میں نے دیکھی ہے, وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک بار محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. فرش سے تا فلک عرس کی دھوم ہے, آپ کے فیض سے کون محروم ہے. فرش سے تا فلک عرس کی دھوم ہے, آپ کے فیض سے کون محروم ہے. ہے بشر تو بشر آج مطرب یہاں, عرش سے قدسی بحر سلام آئے ہیں. انبیاء آئے ہیں, اولیاء آئے ہیں, اولیاؤں کے مولا امام آئے ہیں. میرے خواجہ کا صدقہ یہاں بانٹنے, خود مدینے سے خیر الانام آئے ہیں. آج محفل پہ عجب رنگ جمے جاتے ہیں, ذکر کرتے ہوئے میرے خواجہ کے غلام آتے ہیں. میں یہ سن کر در خواجہ پہ چلا آیا ہوں, یہ کسی حال میں خالی نہیں جانے دیتے. اب یقیناً میری تقدیر سمر جائے گی, ان کو منظور نہ ہوتا تو نہ آنے دیتے. یا رسول اللہ زندہ آباد, زندہ آباد. ان پہ قربان مسند شاہی نور ملتا ہے لو لگانے سے, دولت دو جہان ملتی ہے میرے خواجہ کے آستانے سے. زندگی میں جب بھی کوئی سخت مقام آتا ہے, جانے کیا بات ہے میرے خواجہ لب پہ تیرا نام آتا ہے. سکنا ادھر ویکھی دہائی پیر اسلم دی, فرش تمرش تک ہے باد شائی پیر اسلم دی. قدیمی زندگی غیر دے بوئے تو نہیں جاندا, جنہیں کر لئی ایک واری گدائی پیر اسلم دی. زندہ باد,
زندہ باد زندہ باد مرشد جی فاضل پیر سونے دی شہنشاہی زمانے تے او قسمت مات نہیں ہوندی بنائی پیر اسلم دی آخری چند ملتانی رباعیات تم سارے نے مل کے پڑھنا ہے جیوے جیوے میرا خواجہ پیر جیوے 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 سونا خواجہ پیر جیوے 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 سونا خواجہ پیر جیوے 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 سونا میرا پیر جیوے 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 پھلاں کلیاں بنایاں نے دی کرو خواجہ اساں اکھیاں وچھایاں نے اے عاشق ناپن دے نے عاشق ناپن دے نے چندے میرے خواجہ دے ساری دنیا دے چل دینے ماشاءاللہ محترم محترم شیخ فاضل صاحب اور مستر ذات کی میجر کے اپنے مخصوص انداز دے بڑے پرسوز محبت دے وچ یعنی کہ حضور قبلہ رحمۃ اللہ علیہ دی محبت پیش کر رہے ہیں اللہ تعالی محترم شیخ فاضل صاحب دے زور میں اضافہ فرمائے ہوں سارے اس پروگرام دے مہمان خصوصی برطانیہ دے ممتاز عالم دین اور مقرر شری بیان حضرت العلامہ مولانا محمد ایوب ہزاروی صاحب خطیب اعظم مرکزی جامعہ مسجد غوثیہ لوٹن تشریف لاندے ہیں اور اپنے ایمان افروز خطاب انسانوں مستفید فرماندے ہیں اس سے قبل محترم جناب حضرت علامہ صاحب تشریف لان ایک نعرہ استقبالیہ لگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق دشن عید میلاد النبی خزان ابو خواجہ خاجگان دربار علیہ شاہ پر شریف جیوے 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 حضرت صاحب والا شان نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين میں چند ایک معروضات پیش کرنے سے پہلے خواجہ خواجگان فیض یافتہ مردان حضرت صاحبزادہ عالی شان حافظ اللہ من شر کل انس و جان آپ کو اس مبارک جلوس کی کامیابی پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ عرصہ سے میلاد شریف کے مختلف قسم کے جلوس جو مختلف تنظیموں کی طرف سے